अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबात। आज हम ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल पढ़ेंगे। ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल से पहले मैं आपको ख्वाजा मीर दर्द का मुख्तसर सा तारुफ़ करवा दूँ। ख्वाजा मीर दर्द 1719 में पैदा हुए। वो एक बाअमल सूफ़ी शायर थे। ख्वाजा मीर दर्द ने बहुत ख़ूबसूरती से तसव्वुफ़ को गज़ल के सांचे में डाला। ख्वाजा मीर दर्द के दीवान को सरापा इंतखाब भी कहा जाता है। ख्वाजा मीर दर्द एक बाअमल सूफ़ी शायर थे। उन्होंने गज़ल को आरफाना रंग दिया। आपके सिलेबस में जो गज़ल शामिल है उसका पहला शेर है, काम मर्दों के जो हैं सो वो ही कर जाते हैं, जान से अपनी जो कोई के गुज़र जाते हैं। मुश्किल अल्फाज इसमें बताती चलूँ। मर्दों के काम यानी बहादुरी के काम, अजीम काम, जान से गुज़र जाना, जान कुर्बान करना। शायर कह रहा है कि अजीम कारनामे सिर्फ़ वही लोग सर अंजाम दे सकते हैं जो अपनी जान से खेलना जानते हैं। किसी भी आला मकसद नस्बुलैन की खातिर जान की कुर्बानी देना, शहादत का मर्तबा हासिल करना हर किसी इंसान के बस की बात नहीं, बल्कि उन्हीं बहादुर और जवामर्द लोगों का कारनामा है जो ये काम कर गुज़रते हैं और वो बड़ी शान और पुरवकार तरीके से मौत को गले लगाकर तारीख़ के सफ़ात में हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं। वो मौत को इस पुरवकार तरीके से गले लगाते हैं कि उनका ये अमल आइंदा आने वाले लोगों के लिए एक उम्दा नज़ीर बन जाता है। उनकी ये जुर्रत और बेबाकी शानदार मिसाल बन जाती है। ऐसे एक शेर ने कहा, शायर ने, जिस दज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है, ये जान तो आनी जानी है, इस जान की तो कोई बात नहीं। कहते कि जो लोग अल्लाह ताला की मोहब्बत का दावा करते हैं, जो लोग अल्लाह ताला से मोहब्बत का दावा करते हैं, वो हर लम्हा हर वक्त कुर्बानी के लिए तैयार रहते हैं। वो अपनी चाहतों, ख्वाहिशों और तमन्नाओं को यकसर फरामोश कर देते हैं। यहाँ तक कि अगर उनको अपनी जान भी देना पड़े तो वो उसे भी एक अज़ाज़ समझते हैं। जान उनके लिए, जान का नजराना देना उनके लिए एक मामूली बात है और वो हर लम्हा इसके लिए तैयार रहते हैं। अब इसका दूसरा शेर देखते हैं। मौत के आके फ़कीरों से तुझे लेना है, मरने से आगे ही ये लोग तो मर जाते हैं। कहता है कि जो मौत है, इसका मफ़हूम इस शेर का है कि तुझे इन फ़कीरों से कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि ये लोग तो मरने से पहले ही यानी मौत आने से पहले ही मर चुके हैं। अब मरने से पहले ही मरने का क्या मतलब है? इस शेर में उसने दो लोगों का जिक्र किया, फ़कीर का, दरवेश का, कि अब फ़कीरी क्या चीज़ है। फ़कीरी और दरवेशी उन लोगों को कहा जाता है कि जो लोग दुनिया से ताल्लुकात तोड़कर अपना रिश्ता खुदा की ज़ात के साथ जोड़ लेते हैं। दरवेश वो होता है जो दुनिया में रहते हुए भी दुनिया की लज़्ज़तों से, दुनिया की आसाइशों से बेनियाज़ हो जाता है, किनारा कश हो जाता है। और वो ख्वाजा मीर दर्द इन्हीं दरवेशों का ज़िक्र करते हुए कहते हैं कि वो दरवेश जिनको मौत का कोई डर नहीं, उनके लिए मौत जो है वो एक अटल हकीकत है। वो इस बात पर, इस चीज़ पर ईमान रखते हैं कि हर इंसान को मौत का जायका चखना है। उनके नज़दीक दुनिया की ज़िंदगी महज शराब है, तमाशा है, धोखा है। वो इस हकीकत को समझ चुके हैं कि मौत अटल है और हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। वो हर लम्हा मौत के लिए तैयार हैं। वो उनके नज़दीक जो है वो मौत है कि जिसके एक मौत में जब जिस्म और रूह का ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है और इंसान जो है वो इस जहां से दूसरे जहां की तरफ चला जाता है। और दूसरी मौत वो क्या है? नफ्स की मौत है, जिसमें हम इंसान अपनी ख्वाहिशों को कुचल देता है। तो ये फ़कीर लोग, दरवेश लोग पहले ही इस मौत के आदी हैं। तो वो कहता है कि जब हम इंसान अपने नफ्स को इस कैद से आज़ाद कर लेता है तो फिर उसमें और मरे हुए लोगों में कोई ख़ास फ़र्क नहीं रहता। क्यों ख़ास फ़र्क नहीं रहता? क्योंकि वो लोग ज़िंदगी की तलब से आज़ाद हो जाते हैं। वो लोग ज़िंदगी में क्या है, ख्वाहिशात हैं, वो उन ख्वाहिशात पर काबू पाना जो है वो जब सीख लेते हैं तो फिर उन्हें इस ज़िंदगी में और मौत में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। तीसरा शेर अब हम देखते हैं। दीद फदीद जो हो जाए गनीमत समझो, जूँ शरर वरना हम अहले नज़र जाते हैं। अब दीद फदीद क्या है? यानी मुलाकात। किससे? दीद गनीमत समझना। कहता है कि जो मुलाकात हो रही है उसी को गनीमत समझ लें, उसी को काफ़ी समझ लें। शरर
چنگاری جوں کی مانند اہل نظر جاتے ہیں، یعنی اہل بصیرت جاتے ہیں۔ اب اس کا مفہوم یہ ہے کہ اہل بصیرت، جو ہمارے اہل بصیرت لوگوں سے ہماری ملاقات ہو رہی ہے، ہمیں اسی ملاقات کو غنیمت سمجھ لینا چاہیے، کیونکہ ہماری زندگی جو ہے وہ کس کی مانند ہے؟ چنگاری کی مانند ہے۔ اب چنگاری کیا ہے؟ جو کسی بھی لمحے بجھ سکتی ہے۔ چنگاری کی زندگی جو ہے وہ مختصر سی ہے۔ چنگاری کسی بھی لمحے جو ہے وہ اپنی عارضی سی چمک دکھاتی ہے، اور چمک کر چند لمحوں کے لیے، صرف کچھ دیر کے لیے فضا میں بلند ہوتی ہے، پھر اس کے بعد وہ راکھ بن جاتی ہے، اس کا وجود خاک میں مل جاتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح شاعر نے کہا کہ انسانی زندگی بھی کیا ہے؟ وہ عارضی ہے، مختصر ہے، بے ثبات ہے، ختم ہو جانے والی ہے۔ تو کہتا ہے کہ جو ہمیں تھوڑی سی زندگی ملی ہے، اسی میں ہمیں اپنے دوست، احباب، عزیز، رشتہ دار، ان سے ہمیں نفرت یا دشمنی یا تعلقات جو ہے وہ ختم نہیں کرنے چاہیے، بلکہ جو ہمیں زندگی ملی ہے وہ دوستی کے لیے، محبت کے لیے، میل ملاقات کے لیے ہے۔ تو کہتا ہے کہ ہمیں اس زندگی کو جو ہے، مختصر سی جو زندگی ہے، اس میں جو ہمیں اہل بصیرت لوگ جو ہیں، ہمارے دوست احباب جو ہمیں ملتے ہیں، ان سے ہماری جو گاہے بگاہے ملاقات ہو جاتی ہے، تو ہمیں اسی ملاقات کو غنیمت سمجھنا چاہیے، اپنی خوش بختی سمجھنا چاہیے۔ ہمیں اسی کیونکہ ہماری جو زندگی ہے وہ مختصر ہے، وہ ہماری زندگی کسی بھی وقت جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے۔ تو ہمیں اپنی زندگی کو غنیمت سمجھ کے ہمیں اپنی زندگی کو دوسرے لوگوں کے ساتھ جو نفرت کا تعلق جو ہے وہ نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ ہمیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت سے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ زندگی کسی بھی وقت ختم ہو جاتی ہے۔ اس شعر میں زیادہ جو ہے وہ اس بات پہ بتایا گیا ہے کہ جو زندگی ہے وہ فانی ہے، ختم ہو جانے والی ہے، فنا ہو جانے والی ہے۔ جو زندگی ہے اس کو دوام حاصل نہیں ہے۔ اگلے شعر کی طرف چلتے ہیں۔ بے ہنر دشمنی اہل ہنر سے آ کر منہ پر چڑھتے تو ہیں پر دل سے اتر جاتے ہیں۔ اب بے ہنر کیا ہے؟ جس کو کوئی ہنر نہ آتا ہو، مقابلے پر آنا، یعنی نظروں میں آنا، دل سے اتر جانا، دل میں عزت نہ رہنا۔ اس شعر کا مفہوم یہ ہے، کہتا ہے کہ دنیا میں بعض بے ہنر لوگ ہنر مندوں کے مقابلے میں آ جاتے ہیں۔ وہ لوگ وقتی کامیابی تو حاصل کر لیتے ہیں، لیکن بالآخر جو ہے وہ دنیا والوں کی نظروں سے گر جاتے ہیں۔ ایسے لوگ جو ہیں، ہنرمند لوگ جو ہیں، وہ اپنی ہنرمندی اور مہارت کے اشتہار نہیں لگاتے، نہ ہی وہ اپنے منہ میاں مٹھو بنتے ہیں، بلکہ ان کا جو فن ہے وہ خود ہی اپنی شہرت کا باعث ہوتا ہے۔ جو کہہ رہا ہے کہ جیسے آپ ایک ایسی مثال لے لیں کہ جیسے پھل دار درخت جو ہے، جب اس پہ زیادہ پھل لگ جاتا ہے تو وہ ٹہنی جھک جاتی ہے، پھل کے بوجھ سے لد جاتی ہے۔ تو وہ کہہ رہا ہے کہ اسی طرح وہ لوگ جو ہیں، جو عالم ہیں، جو فاضل ہیں، وہ منکسراً مزاج ہیں، یعنی وہ لوگ جو اپنے علم و ہنر میں طاق اور ماہر ہوتے ہیں، وہ لوگ ہمیشہ جھک جاتے ہیں، اور وہ لوگ جن کے پاس کوئی ہنر نہیں، وہ اپنے اس بات پر غرور، تکبر اور گھمنڈ کر رہے ہیں۔ ایسے لوگ وقتی طور پر شہرت حاصل کر لیتے ہیں، ایسے لوگ وقتی طور پر ان کے نام لوگوں کی زبانوں پر بھی چڑھ جاتے ہیں، لیکن کہا جاتا ہے کہ کاغذ کی ناؤ جو ہے وہ زیادہ دیر تک نہیں تیرتی، اصلیت جو ہے وہ ہمیشہ سامنے آ جاتی ہے۔ یہ قانون فطرت ہے کہ حقیقت جو ہے وہ زیادہ دیر چھپ نہیں سکتی، تو ایسے لوگوں کی اصلیت جو ہے وہ سب پر آشکار ہو جاتی ہے۔ اس لیے وہ لوگ جو ہیں ہمیشہ سامنے تو چڑھ جاتے ہیں، وقتی طور پر کامیابی حاصل کر لیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ زیادہ دیر تک لوگوں کی نظروں سے اوجھل نہیں رہ سکتے۔ اگلا شعر دیکھتے ہیں۔ ہم کسی راہ سے واقف نہیں جو نور نظر، رہنما تو ہی تو ہوتا ہے جدھر جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ نور نظر سے مراد کیا ہے؟ آنکھوں کی روشنی، بینائی، بصیرت۔ کہ نور نظر، نور یا بینائی، جس طرح آنکھ کا نور انسان کو راستہ دکھاتا ہے، قدم قدم پر ہم رہنمائی، اللہ تعالیٰ کی رہنمائی ہمارے ساتھ شامل ہو جاتی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی رہنمائی ہمارے ساتھ شامل نہ ہو تو ہم بھٹک جائیں۔ تو اسی طرح درد جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں کہ جس طرح بینائی نہیں ایک انسان کے پاس، تو اسے پتہ نہیں چلتا کون سا راستہ صحیح ہے اور کون سا غلط، اور غلط راستے پر چلنے کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ تو کہہ رہا ہے کہ اے خدا، ہم جدھر بھی جاتے ہیں تو ہی ہمارا رہنما ہے، تو ہی ہمارا رہبر ہے۔ نور نظر کی طرح تیری ذات ہماری رہنمائی کرتی ہے۔ ہم زندگی کے صحیح راستوں سے واقف نہیں ہیں، لیکن تیری رہنمائی ہمیں کٹھن راہوں پر چلنے کی بھی ہمت، طاقت اور سکت دیتی ہے۔